बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं रज़ा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मरीम नवाज़ की फूंकों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सहाफ़ियों को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन तमाम पंडितों को जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मदद सराई में कोई कसर नहीं छोड़ते, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मदद सराई में हर हद पूर कर देते हैं, उन्होंने मरीम नवाज़ की फूंकों ने जो है बहुत परेशान कर दिया। मरीम नवाज़ की फूंक, पहले तो मरीम नवाज़ के पास एक गिलास होता था, पहले वो गिलास उनको परेशान करता था, स्टील सिल्वर कलर का गिलास था। लेकिन अब मरीम नवाज़ की कुछ फूंके हैं जिन्होंने उनकी नींदें हराम कर दी हैं। उन फूंकों के बारे में आपको बताना है कि वो फूंके हैं क्या और उन फूंकों का तज़किर क्या है, तस्करा क्या है। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है इमरान खान साहब, उनकी तबीयत कुछ वकला ने साफ़ की है आइन शिकनी पर। आइन शिकनी जो हुई थी तहरीक एतमाद के दौरान, और वो एक उसी जोम में गए थे कि शायद ये भी मेरे वर्कर होंगे वकला के पास, लेकिन वकला ने उन्हें बहुत ज़्यादा जो है वो डांट पिलाने से मुराद है कि मतलब एक सियासी किस्म की एक फैंटी लगाई है। वो भी आपको बतानी है चीज़ें कि वो हुआ क्या और आगे होने वाला क्या है। उसके बाद पाकिस्तान को बंद करने का एक प्लान है तहरीक इंसाफ का, वो भी आपसे शेयर करना है, और राना सनाउल्लाह साहब का भी एक प्लान है, वो भी आपसे शेयर करना है। तो शुरू कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं जो वकला के पास गए हैं, इस स्टोरी से शुरू करते हैं। इमरान खान साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार में खिताब करने के लिए गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो बार है, बार कौंसल है, वकला ने उनको बुलाया, दावत दी थी कि आप आएँ और यहाँ पे बात करें, अपने ख्यालात का इज़हार करें। हाँ, ज़ाहिर है वो हर एक अपोजिशन लीडर जो भी होता है अपोजिशन में, या कोई भी पॉलिटिकल या कानूनी आइनी मूवमेंट को लेकर चलता है, उसको बुलाया जाता है, उसका मौक़िफ़ सुना जाता है। तो ये एक रवायत है बार्स की। अच्छा जी, इमरान खान साहब वहाँ पर गए, तो इमरान खान साहब की मौजूदगी में वहाँ पर एक ओहदेदार थे अलीम अब्बासी साहब, बार कौंसल के। उन्होंने इमरान खान साहब की तबीयत काफ़ी साफ़ की। उन्होंने जो उनकी आइन शिकनी थी, इमरान खान साहब जो आइन का एक वहाँ पर वो करने गए थे प्रचार, उन्होंने इमरान खान साहब की जो आइन शिकनी थी, उनकी गवर्नमेंट की जो आइन शिकनी थी, वो उनको याद कराई। उन्होंने कहा यहाँ पर वकील बैठे हैं, एक तो सबसे पहली बात है, आपके वर्कर नहीं बैठे, तहरीक इंसाफ के वर्कर नहीं बैठे, तो आपने यहाँ पर बात वकीलों से करनी है, तहरीक इंसाफ के वर्करों से नहीं करनी है। आपको पता है कि वकीलों के साथ कानूनी बात वही की जा सकती है जो एग्जिस्ट करती है कानून में। आप अपने वर्करों के साथ तो हर वो बात कर लेते हैं जो एग्जिस्ट भी नहीं करती, और जजों को और अदलिया को और इन सबको मिलान करते हैं। उनका कहने का मकसद तो यही था। अच्छा जी, फिर उन्होंने तरीके अदम एतमाद पर बात करते हुए उसने कहा, अलीम अब्बासी साहब ने कहा कि जी तरीके अदम एतमाद तो आईनी तरीके से आई थी, लेकिन आपने आगे से गैर आईनी तरीका इस्तेमाल किया। आपके स्पीकर और डिप्टी स्पीकर ने जो तरीका इस्तेमाल किया वो बिल्कुल गैर आईनी था। उन्होंने उससे एक आईनी प्रोसेस को रोके रखा। ठीक है, उन्होंने कहा जी आप इस पर जवाब दें। तो इमरान खान साहब का मोरल बहुत शेक किया यहाँ पे ना, कि आप एक बिल्कुल आपको ये था कि पता नहीं ये मेरे वर्कर ही हैं, ये मेरे मदाह हैं, या ये मेरे ब्लाइंड फॉलोअर्स हैं, कि जो मैं बात करूँगा जजों के बारे में या किसी और के बारे में, उस पर वो सुन लेंगे कान बंद करके। लेकिन उन्होंने नहीं सुनी। आपकी पॉलिसी के हवाले से हम करने के हक वजाहत हैं। हम अब आपसे ये सवाल करेंगे कि इतनी बड़ी सियासी जमात के कायद होते हुए, आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान होते हुए, पिछले दिनों एक नो कॉन्फिडेंस मोशन आई, आपका अपना भी आइया होगा, लेकिन जो पाकिस्तान का आइन कहता है, जो पाकिस्तान का कानून कहता है, वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस उस कॉन्स्टिट्यूशन मैंडेट के ताबे हुई। आपका बयानिया दुरुस्त भी हो सकता है, लेकिन मैं कानून के एक तालिब इल्म की हैसियत से, मैं आइन के एक तालिब इल्म की हैसियत से मैं समझता हूं कि आपने इस गैदरिंग को ये बताना है, ये पीटीआई के क्राउड नहीं है सारा, ये बार है। ये आपसे सवाल सुनना चाहती है कि क्या जिस तरह आपने टैकल किया इस सारे मामलात को कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से, क्या अल्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशन इकदाम नहीं थे आपके डिप्टी स्पीकर के, आपके स्पीकर के, और जो रवैया गवर्नेंस का रहा, ये सवाल हम आपसे भी पूछते हैं और आप हमें। उन्होंने कहा जी आप जवाब दें, जो आइन तोड़ा गया है इस पे जवाब दें, जो आप लोगों के आपके गवर्नर ने पंजाब के अंदर आइन को शिकनी की है इस पे जवाब दें। मतलब खूब उन्होंने जो है वो इस पे उनको रगड़ा लगाया और उनको बावर कराया कि जनाब आप जो एक बयानिया लेके चल रहे हैं अदालत के खिलाफ, अदलिया के खिलाफ, और आप लोगों का जो माजी में रवैया था आपकी गवर्नमेंट का,
وہ بالکل ہی آئینی نہیں تھا، اور یہ بالکل ایک اس سے لگتا ہے کہ یہ ایک سیاسی موو ہے۔ تو یہ ابھی شروعات ہے عمران خان صاحب کا، ایک تو امریکی سازش کا بیانیہ ہے وہ تو بالکل ہی بیٹھ گیا ہے، اور اب جو ہے باقی جو چیزیں ہیں ان کی، یہ جو عدلیہ کے خلاف اور انصاف نہیں ملا اور باقی یہ ساری چیزیں، یہ بھی بیٹھنے والی ہیں کیونکہ ان کو جوابات ملنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو یہ اسی دن جس دن یہ بار میں تھے، اسی دن مریم نواز صاحبہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں تھیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں وہ اپنی پیشی بھگت رہی تھیں۔ اس پیشی کے دوران جو رپورٹرز تھے، جو رپورٹ کر رہے تھے، جو اس پیشی کو کور کر رہے تھے، وہ بھی تھے وہاں پر۔ تو اس پیشی کے دوران ایک رپورٹر ہیں صدیق جان۔ صدیق جان کو آپ جانتے ہوں گے، وہ پاکستان تحریک انصاف کے ایک پنڈت ہیں، سیاسی پنڈت، صحافتی پنڈت ہیں، اور ان کی جو وہ ایک بیانیہ لے کے چلتے ہیں۔ آج کل تو بہت زور و شور سے لے کے چل رہے ہیں نا۔ اچھا، وہ صدیق جان نے کیا کیا جی؟ صدیق جان نے عدالت کے اندر دوران سماعت ایک ٹویٹ کیا۔ اس ٹویٹ میں صدیق جان نے لکھا جی، مریم نواز صاحبہ کے ہاتھ میں ایک تسبیح ہے اور مریم نواز صاحبہ اس تسبیح میں سے پر کچھ پڑھ کر ججوں پر پھونک رہی ہیں۔ اچھا جی، اس نے کہا جی وہ تسبیح کے ذریعے پڑھ کر پھونک رہی ہیں تاکہ جج ان کے حق میں بولیں یا ان کے حق میں فیصلہ دیں۔ یہ انہوں نے جو ہے وہ نریٹ کرنے کی کوشش کی۔ تو وہ ٹویٹ ڈیفینیٹلی پہنچ گیا، جب وہ اتنا وائرل ہوا تو عدالت کے اندر ہی پتہ لگ گیا جی، صدیق جان نے عدالت میں بیٹھ کے ٹویٹ کیا۔ اب جو عرفان قادر صاحب ہیں، مریم نواز صاحبہ کے وکیل، انہوں نے ججوں سے شکایت لگا دی، پوری سماعت روک دی۔ پہلے انہوں نے کہا جی سماعت روکے، پہلے یہ سنیں کہ عدالت کے اندر کی جو سماعت ہے، اس سماعت کو کس طرح سے باہر غلط رپورٹ کیا جا رہا ہے۔ ججوں نے سماعت روکے، اس پہ جو بھی ہوا، اس کے بعد ان کو ٹویٹ ڈیلیٹ کرنے کا کہا صدیق جان کو۔ صدیق جان نے ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا ادھر بیٹھ کے، ڈر سے کہ پتہ نہیں اب تو انہیں عدالت نہیں لگ جی، کیونکہ عدالت میں بیٹھ کے اب اس طرح کی چیزیں کمرے عدالت میں بیٹھ کے تو نہیں کی جا سکتی نا، باہر آگے کچھ بھی کریں وہ ایک الگ چیز ہے۔ صدیق جان سے وہ ٹویٹ ڈیلیٹ کرایا گیا۔ تو اس کے بعد پرویز رشید صاحب نے ٹویٹ کر کے بتایا کہ ایک جھوٹا شخص وہاں پر بیٹھ کر یہ سب کچھ کر رہا تھا۔ تو یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مریم نواز کی تسبیح عدالت کے اندر، وہ بھی ان کے اعصاب پر سوار ہے۔ مریم نواز کا سلور کا گلاس تھا، وہ ہاتھ میں لے کے چلتی تھی، وہ بھی ان کے اعصاب پہ سوار ہے۔ تو مسئلہ ہے کیا؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت عدالت میں نیب کے جو لوگ ہیں وہ کسی کے کہنے پر نہیں چل رہے، اب وہ کسی کی ڈکٹیشن پہ نہیں چل رہے، تو اس لیے ان کے پاس وہ دلائل ہی نہیں رہے، عدالت میں دینے کے لیے دلائل نہیں رہے، اور عدالت میں مریم نواز کے خلاف کچھ ہے نہیں رپورٹ کرنے کے لیے ان لوگوں کے پاس۔ تو جب ان کے لوگوں کے پاس کچھ اور ہے نہیں رپورٹ کرنے کے لیے، تو پھر یہ کیا کرتے ہیں، اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہے وہ کرتے ہیں اور ان کو باہر رپورٹ کر دیتے ہیں، اور یہی ہوا۔ لیکن وہ ان کے الٹا ریورس گلے پڑ گیا اور پھر ان کو ڈیلیٹ کرنا پڑا ٹویٹ۔ تو یہ سارا معاملہ ہے جی، یہ ایک پراپرلی ایک جو ہے وہ ایک پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اور اس کو لے کے چلا جاتا ہے۔ یہ ایک پورا گروپ ہے جرنلسٹ کا، جو کہ اسلام آباد میں، اور باقی سب کی بات نہیں کر رہا، وہ لوگ ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کی خاص قسم کی لائن پر چلتے ہیں۔ یہ ساری تصویر کا معاملہ تھا۔ تو تیسری جو چیز ہونے جا رہی ہے جی، عمران خان صاحب نے اتوار کے روز جو ہے کال دی ہے پاکستان بند کرنے کی۔ پاکستان بند کرنے سے مراد ہے شام 7 بجے سے رات 10 بجے تک انہوں نے کہا جی لوگ سڑکوں پر نکلیں مہنگائی کے خلاف اور پاکستان احتجاج کریں اس گورنمنٹ کے خلاف۔ تو بیسیکلی عمران خان صاحب کا اس دفعہ جو پلان ہے، وہ پلان ہے بھی یہی کہ وہ لانگ مارچ نہیں کریں گے۔ اگر لانگ مارچ کریں گے تو اس صورت میں اس طریقے سے کریں گے، وہ پورے پاکستان کو جیم پیک کرنا چاہتے ہیں۔ تو اسی کی ایک ریہرسل اتوار کے روز یہ کر رہے ہیں۔ اتوار کو یہ پاکستان کو بند کرنے کے مطلب لوگوں کو نکلیں گے مختلف اضلاع میں، مختلف شہروں میں، لاہور میں نکل آئیں گے، کراچی میں نکل آئیں گے، فیصل آباد میں نکل آئیں گے، باقی جو اضلاع ہیں وہاں پر نکلیں گے یہ لوگ، نکل کے احتجاج کریں گے، سڑکوں کو بند کریں گے، ٹھیک ہے۔ یہ ایک ریہرسل ہے۔ عمران خان صاحب آج لاہور آ رہے ہیں، اسی سلسلے میں آ رہے ہیں، تو یہ اس سے ایک پریکٹس کرنا چاہتے ہیں۔ تو ان کا اگلا جو پلان ہے وہ یہ ہے کہ یہ پورے ملک کو اسی طرح سے جیم پیک کر دیں گے، پہیہ جام ہڑتال یا کچھ اور۔ تو دوسری طرف رانا ثناءاللہ صاحب بڑے جو ہے وہ منتظر ہیں کہ یہ اعلان کریں، لانگ مارچ کی تاریخ دیں
لیکن یہ لانگ مارچ کی تاریخ نہیں دے رہے. ان کو پتہ ہے کہ جیسے لانگ مارچ کی تاریخ دی, رانا ثناء اللہ صاحب عمران خان صاحب کو پکڑ لیں گے, کیپچر کر لیں گے, نظر بند کر لیں گے, گرفتار کر لیں گے, کچھ اور بھی, کیونکہ رانا صاحب کے پاس گراؤنڈز بہت سولڈس ہیں. ان کے پاس جو عدالت میں ایجنسیز کی رپورٹ جمع ہوئی ہیں عمران خان صاحب کی توہین عدالت کی, اور توڑ پھوڑ پرانا جو ریکارڈ ہے اس کی بنیاد پر رانا صاحب ان کے خلاف ایکشن لینے کا سوچ رہے ہیں, بلکہ پلان آف ایکشن انہوں نے بنایا ہوا ہے. وہ صرف انتظار میں ہیں کہ یہ لانگ مارچ اناؤنس کریں. یہ لانگ مارچ اناؤنس کر نہیں رہے. یہ جیسے ہی لانگ مارچ اناؤنس کریں گے رانا صاحب ان کو کیپچر کر لیں گے. تو اسی لیے ان کو پتہ ہے, تو اس لیے یہ لانگ مارچ کی ڈیٹ نہیں دے رہے, بلکہ یہ اس طرح سے ریہرسل کروا رہے ہیں اپنے لوگوں کی. اور اسی طرح سے کسی دن اچانک ہی انہوں نے جو ہے وہ پورا ملک جیم کر دینا, پورا ملک بند کر دینا, اور پورا ملک بند کرنے کے بعد یہ جو ہے وہ عمران خان صاحب یا لاہور میں بیٹھیں گے, یا کراچی میں بیٹھیں گے, اسلام آباد میں, کسی نہ کسی ایک پوائنٹ پر یہ بھی بیٹھ جائیں گے, اور وہاں پہ بیٹھ کر اپنے مطالبات کو منوانے کی کوشش کریں گے. لیکن گورنمنٹ کے پاس یہ پلان بھی پہنچ چکا ہے, اور ان کو پتہ ہے کہ اس پلان کو بھی کیسے ٹیکل کرنا ہے. یہ پلان بلکہ زیادہ آسان ہے ٹیکل کرنا, کیونکہ جب آپ تھوڑے تھوڑے لوگ مختلف اضلاع میں مختلف جگہوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کو منتشر کرنا زیادہ آسان ہوتا ہے.